अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल वीजी शॉर्ट लेक्चर्स। तो आज मैं डिस्कस करूंगी आपके साथ स्टूडेंट्स इस्लामिक स्टडीज़ 201 का लेसन नंबर 7। तो जल्दी से हम अपना लेसन नंबर 7 ओपन कर लेते हैं। जी, तो लेसन नंबर 7 हमने ओपन कर लिया है। अब लेसन स्टार्ट करने से पहले अगर किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ स्टूडेंट सब्सक्राइब कर दीजिए और जो है बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाला नोटिफिकेशन भी आप तक आता रहे। तो जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 7 है प्रैक्टिकल ला इबादा, अमली कानून। जी, सबसे पहले जो है इसके बिल्कुल लेसन के स्टार्ट में ही आपको आयत दी गई है, फ़बतगू इंदल्लाहि रिज़्क़ वअबुदू वश्कुरू लहू इलैहि राजिऊन। और तलाश करो अल्लाह के पास रिज़्क़, वअबुदू और उसकी बंदगी करो और शुक्र अदा करो उसका और उसी की तरफ लौट कर जाना है। अगली आयत का तर्जुमा है कि उतलु मा ऊहिया इलैका मिनल किताबी। उतलु तलावत की गई जो वही की गई आपकी तरफ किताब में से। वाक़िमी स्वलाता और नमाज कायम करो। इन्ना स्वलाता बेशक नमाज, तनहा अनिल फ़हशाई वो रोकती है बेहशाई से, वल मुनकर और बुराई से, वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर और अल्लाह का ज़िक्र बड़ा है, वल्लाहु यअलमु और अल्लाह तो जानता है, मा तस्नाउन जो कुछ तुम करते हो। नेक्स्ट पॉइंट है आपका लिटरल मीनिंग ऑफ वर्शिप। इबादत का लिटरल जो मीनिंग क्या है। अब लफ़ज़ इबादत जो लफ़ज़ आबद खुदा के ख़ादिम से निकला है और अबद ख़ादिम का दूसरा नाम है, लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि किसी के लिए खिदमत को इबादत या इलाही कहा जाता है। खिदमत का मतलब हर किसी के लिए नौकरी है और हर मामले में मास्टर के कमांड को तरजीह देता है। अब है टेक्निकल मीनिंग ऑफ वर्शिप। इबादत का तकनीकी मतलब किसी के बहुत एहतराम के लिए पूरी दिल से गहराई शफ़क़त का इंतखाब एतात कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब ये जो है आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब ये पेपर्स में आपको आ सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में भी और जो है लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकते हैं। पूरा आपका कि इसके बारे में डिफ़ाइन करें। ठीक है, अब जो है मतलब और इस्लामी नज़रिया। ठीक है, आपको आ सकता है कि लिटरल मीनिंग ऑफ व्हाट इज़ लिटरल मीनिंग ऑफ वर्शिप या टेक्निकल मीनिंग क्या है उसको डिस्क्राइब करें। यह मीनिंग एंड नेक्स्ट पॉइंट है आपका मीनिंग एंड इस्लामिक थ्योरी, मतलब और इस्लामी नज़रिया। अब खुदा की तरफ से दुनिया में जो दीनी तालीमात हमने शुरू में जो है प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए। ठीक है, जैसा कि शुरू में भी कहा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो दो अक़साम में आती हैं, एक अक़ीदा और नज़रिया से मिलती हैं और दूसरी अखलाकियात और अमल से। ठीक है, पहले गुरु की तालीमात जिस पर हमने पहले ही तबादला ख्याल किया है और अब हम अपने आप को दूसरे लोगों से मुखातिब करेंगे। इन बाद में जिन पर खसूसी तौर पर जो है बाज़ औक़ात शरीयत का इतलाक़ होता है, इसे दोबारा इबादत अखलाकियात जैसे मुतअद्दिद हिस्सों में दर्जाबंद किया जाता है। अब समाजी तर्ज़ अमल, मजहबी और एहसान और हुकूमत और सियासत। जिस तरह अक़ीदा के दायरे में अक़ीदा के बुनियादी मज़ामिन शरीयत की इबादत में सबसे ज़्यादा तरजीह को इंतहाई अहमियत देती हैं, क्योंकि इसी के ज़रिए खुदा और इसकी मखलूक़ात के माबीन का रिश्ता जो है इसको इंतहाई वाज़ेह और गहरा इजहार मिलता है। ठीक है, अब जो है वर्शिप करते हैं खुदा की, जितनी अक़ीदत से इबादत करते हैं उतना ही जो है दर्जा मिलता है। अब जो है अब यहाँ से देखें, आवर वर्शिप इन शॉर्ट और इंतहाई हद तक और मजहबी और मुत्तकी और मजहबी बनना, यह महज आटम के ज़रिए खुदा की शान और शौकत को आगे नहीं बढ़ाएगा। अगर इनमें से सबसे बेहतरीन गुनाहगार और मुजरिम बन जाते तो ये इसके लज़्ज़त अज़मत से अज़मत को भी दूर नहीं ठीक करता था। अब तख़फ़ील है और हमारे रूहानी तकदीर की तकमील मुख्तसर तौर पर हमारी इबादत पूरी तरह से हमारे अच्छे के लिए है। हमें खुदा की तरफ से इसका हुक्म दिया गया है ताकि हम इसके बारे में अपने शऊर को मुस्तहकम बनाएं
اور اپنے آپ کو اس کے خاص فضل کے لائق بنائیں۔ اب یہ سچ ہے کہ خدا اور انسانوں کے مابین کوئی مثال اور موازنہ نہیں ہو سکتا۔ ایک ہی طاقتور خالق اور آسمانوں اور زمین کا اعلیٰ مالک ہے۔ ایک نا امید انسان کو سیال کے گندے قطرے کی ایک مخلوق کو کمزور کرتا ہے، اور ایک فضول بات کیڑا زمین کے سب سے طاقتور بادشاہ سے کہیں زیادہ مماثلت رکھنے کے بارے میں کہا جا سکتا ہے، جبکہ انسان اپنے خالق کے ساتھ کبھی بھی اس کا دعویٰ نہیں کر سکتا ہے۔ تو پھر انسان خدا تک رسائی حاصل کرنے اور اس کا احسان اور محبت حاصل کرنے کے ذریعہ ہی ممکن ہے ایک واضح اعتراف کرنا۔ اب اس میں تمام خدا کی عظمت بتایا گیا ہے، انسان کا یقین بتایا گیا ہے اور ایک نظریہ بتایا گیا ہے، ٹھیک ہے، کہ اب جو ہے مسلمانوں کا تو اللہ پہ یقین ہے، اور جو ہے ان کے نظریے میں بھی جو بالکل اللہ کی عبادت کرنا، اور جو ہے جس طرح نبی نے اخلاق کا اور عقائد کا سب کو حکم دیا ویسے ہی ادا کرنا۔ اب ورسز آف لیسن نمبر 7، جو جس طرح لیسن کے ہمارے جو لاسٹ میں لیسن کی آیات دی جاتی ہیں، اس لیسن کے جو اس سے ریلیٹ کرتی ہیں، ٹھیک ہے، اور جو ہے لاسٹ میں اس کی حدیث دی جاتی ہیں۔ اب کیا آیت دی گئی ہے؟ سب سے پہلے دی گئی ہے کہ فَابْتَغُوا عِندَ اللَّهِ الرِّزْقَ وَاعْبُدُوا وَاشْكُرُوا لَهُ إِلَيْهِ راجعون، بس تلاش کرو اللہ کے پاس رزق اور عبادت کرو اس کی اور شکر کرو اس کا اور اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، اس کی بھی تلاوت ہم نے پہلے ترجمہ کر لیا ہے۔ اگلی آیت دیکھیں، لقد ارسلنا نوحا الی قومہ، اور البتہ ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو الی قومہ، ایک قوم کی طرف۔ فقال، بس نوح علیہ السلام نے فرمایا، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی۔ وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ، اور قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود علیہ السلام انہوں نے فرمایا، اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی۔ وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ، اور قوم سمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام اور فرمایا انہوں نے، فرمایا صالح علیہ السلام نے، اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی۔ اب بھائی کس طرح کہا گیا ہے؟ اب وہ کیا سگے بھائی ہو گئے، ایک ماں کے بیٹے سے ہو گئے؟ نہیں، بلکہ یہ کہا گیا ہے دین اسلام کے تعلق کی وجہ سے، جو دین کا آپس میں رشتہ ہے اس کی وجہ سے ہے۔ تمام نبیوں کو آپس میں جو ہے ان کی امت کو کہا گیا ہے کہ آپ کے بھائی ہود علیہ السلام، آپ کے بھائی جو ہے نوح علیہ السلام، اور جو ان کے جو ہے بھائی آپ کے صالح علیہ السلام، ٹھیک ہے، اور ان کے بھائی صالح علیہ السلام۔ وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور قوم شعیب کی طرف، مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام، یا قوم قال، انہوں نے بھی یہی فرمایا، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی۔ اور اسی طرح قوم عاد کی طرف ہود علیہ السلام نے بھی اسی طرح فرمایا، اور قوم سمود کی طرف صالح علیہ السلام نے بھی اسی طرح ہی فرمایا۔ اب جو ہے ہم اس کی حدیث دیکھ لیتے ہیں۔ حدیث نمبر کیا ہے لیسن نمبر 7 کی؟ جی، تو سب سے پہلی حدیث ہے اللہم لا احصی، جی اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اے اللہ، میں آپ کی اتنی تعریف نہیں کر سکتا، آپ جیسے ہیں آپ نے اپنی تعریف کی ہے۔ اب نیکسٹ آیت ہے، اس کی ہے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، زمین میرے لیے ایک مسجد، نماز پڑھنے کی جگہ بنائی گئی، ٹھیک ہے۔ اب لاسٹ والی جو حدیث دیکھیں، لا رحبت فی الاسلام، اسلام میں کوئی رہبت جماعت نہیں۔ اور لاسٹ والی لائن دیکھیں، آپ کے جسم کا آپ پر حق ہے، اور آپ کی بیوی کا آپ پر حق ہے، اور آپ کے مہمان کا آپ پر حق ہے۔ رات کو نماز پڑھو اور تو بھی کچھ دن کے لیے روزہ رکھو، کچھ دن کے لیے روزہ چھوڑ بھی دو۔ اب اس لیسن میں جو ہے آپ کو پورا ایک ضابطہ بتایا گیا ہے کہ اللہ جو ہے، سب سے پہلی حدیث کا، کہ اللہ آپ کی اتنی تعریف نہیں کر سکتا جیسے آپ نے اپنی تعریف کی ہے۔ اب جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ پاک نے یہ بھی احسان فرمایا تھا کہ پوری زمین کو جو ہے ان کے لیے مسجد بنا دیا تھا، کہ جہاں پر بھی ہو، اگر کبھی جنگل میں ہیں، کبھی صحرا میں ہیں یا آبادی میں، جہاں پر بھی ہوں، جو ہے جماعت کے ساتھ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جماعت ادا کریں۔ اگر کوئی بھی نہیں ہے، تنہا ہے، تو اکیلے جو ہے نماز ادا بھی کریں، تو وہ ان کے لیے جو ہے جگہ مسجد ہی بنا دی گئی کہ ادا کرو، جائز ہے، قبول ہوگی۔ اور فرمایا کہ دنیا میں رہنا ہے، دنیا کے طریقے سے رہو، کہ
تم آپ کے جسم کا، آپ کی بیوی کا، اور سب کا آپ کے حق ہے، آپ کے مہمان کا بھی، ٹھیک ہے؟ کھاؤ پیو بھی، مہمان نوازی بھی کرو، اور رات کو سو بھی، اللہ کی عبادت بھی کرو، دنیا میں جو آئے ہو دنیا کے بھی کام کو ساتھ ساتھ رکھو، اور جو بالکل رہبانیت اختیار کر کے یہ جنگل میں نہ چلے جاؤ، بلکہ دنیا میں آئے ہو اس کے بھی حقوق ادا کرو، اور جو آخرت کی بھی تیاری ساتھ ساتھ کرو، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس؟ یہاں پہ جو ہے لیسن نمبر 7 ہمارا کمپلیٹ ہو گیا۔ اب اچھے سے اپنی جو ہے پریپریشن کریں، آپ لیسن لیں اچھے سے، باقی اللہ پاک آپ کی مدد فرمائے، آسانی فرمائے۔ تو اوکے اسٹوڈنٹس، اب ملیں گے نیکسٹ لیکچر میں، تب تک اللہ حافظ۔